अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू मिनहाज डायरीज़। आज मैं अपनी वीडियो का आगाज़ एक सैड से क्वेश्चन के साथ करने जा रही हूँ। क्वेश्चन क्या है? मैं सबकी इज़्ज़त करती हूँ, सबको टाइम भी देती हूँ, सबके साथ स्माइलिंग फेस के साथ मिलती हूँ, सबको वैल्यू देती हूँ, बट फिर भी कोई मेरी इज़्ज़त नहीं करता। मुझे लोग मुनाफिक कहते हैं, जानबूझकर मुझे इग्नोर करते हैं, मेरी कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर आप सबके जहन में भी यही सवालात रहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को लाजमी एंड तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मैं आपको कुछ बातें, कुछ चीज़ें ऐसी बताऊंगी जो आपको फ़ौरन से पहले छोड़ देनी चाहिए, और साथ ही साथ आपको कुछ ऐसी अच्छी बातें बताऊंगी जो आपको जल्दी से उनको अडॉप्ट कर लेना है। नंबर 1 पर है, लोगों को अच्छा बनकर दिखाना छोड़ दें। इस पॉइंट को समझाने के लिए मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। एक लड़का एक कंपनी में जॉब कर रहा होता है, वो बहुत हार्ड वर्किंग होता है, उसकी सैलरी बाकी वर्कर्स के मुकाबले में बहुत कम होती है। इसके बावजूद वो मेहनत से, लगन से अपना काम किए जा रहा होता है। वो इसी उम्मीद के साथ हार्ड वर्क कर रहा होता है कि सब इससे खुश होंगे, इससे इम्प्रेस होंगे कि इतनी कम सैलरी में भी ये अपनी जॉब के साथ कितना लॉयल है, इतने हार्ड वर्किंग करता है। वो अपनी जॉब इसी उम्मीद पर कंटिन्यू रखता है कि एक दिन उसका बॉस उसके वर्क से इम्प्रेस होकर उसकी सैलरी इंक्रीज़ कर देगा। इसी दौरान क्या होता है, उसे एक न्यू कंपनी से जॉब ऑफ़र आती है और वो कंपनी इसको डबल सैलरी ऑफ़र कर रही होती है। बट वो लड़का इस जॉब को एक्सेप्ट नहीं करता, सिर्फ इस बेस पर कि वो तो अपनी कंपनी के साथ बहुत लॉयल है, बहुत सिंसियर है। अपने हार्ड वर्क से वो तो कंपनी को तरक्की की ऊंचाइयों पे ले जाएगा। फिर होता क्या है, 5-6 साल गुजरने के बाद वो लड़का मायूस होना शुरू हो जाता है अपनी जॉब से। तो वो दिल बर्दाश्त होकर अपने ऑफिस में अपनी सैलरी बढ़ाने की बात शुरू करता है। तो कंपनी वाले उसको ये कहकर मना कर देते हैं कि ऑलरेडी कंपनी आपको बहुत अच्छा पे कर रही है। फिर वो लड़का जॉब छोड़ने की सोच लेता है और उसी कंपनी से रब्ता करता है जिसने इसको डबल सैलरी ऑफ़र की थी। बट वो कंपनी भी इसको ये कहकर मना कर देती है कि अब कोई जॉब की वैकेंसी नहीं है हमारे पास। जब आपको जॉब ऑफ़र की थी तब आप आ जाते तो बहुत अच्छा होता। जी हाँ, तो फ्रेंड्स, आपको इस स्टोरी से क्या लेसन मिलता है, क्या सबक मिलता है? बस कि लोगों के सामने अच्छा बनना छोड़ दें, नहीं तो ज़िंदगी आपको बार बार मौका नहीं देगी संभलने का। नंबर 2 पे आ जाता है, अगर आप शुरू से ही अपनी लिमिट्स और बाउंड्रीज सेट नहीं करेंगे तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। इस पॉइंट को मैं अपनी 3 बातों से प्रूव करने की कोशिश करती हूँ, अगर आप समझ सकें तो। नंबर 1, अगर कोई मुझे काम कहता है लेकिन अपनी दफ़ा मेरे काम नहीं आता तो उस इंसान से दूर हो जाएं, हरगिज़ ना मिलें। नहीं ये कर सकते तो फिर उससे 2 टोक उसकी मुनाफ़कत का उसको बता दें, उसको आगाह कर दें उसकी मुनाफ़कत से। नंबर 2 पर है, अगर अगला बंदा जानबूझकर आपको इंतज़ार करवा रहा है तो उससे ताल्लुकात कम कर दें। मैं तो कहती हूँ ख़त्म ही कर दें। अपनी बाउंड्रीज़ आपने खुद सेट करनी है। नंबर 3 पे है, आपको हक़ की बात कहना आनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने किसी को पैसे उधार दिए हैं तो आप सिर्फ उससे इसलिए नहीं मांगते कि वो क्या कहेंगे, तो ये सरासर गलत है। आपके पैसे हैं, आपको अपना हक़ मांगना आना चाहिए। आपको हक़ की बात करनी आनी चाहिए। अपने माइंड में एक चीज़ बिठा लें, अपने माइंड में एक चीज़ फ़िक्स कर लें, दुनिया में सिर्फ 5% लोग आपको समझेंगे और 95% लोग आपकी अच्छाई को बुज़दिली का नाम दे देंगे। अब जल्दी से चलती हूँ अपने तीसरे पॉइंट की तरफ। नंबर 3 पे है, लोगों को पीछे छोड़ते जाएं लेकिन उनसे मुकाबला ना करें। अगेन मैं आपको एक मिसाल से समझाने की कोशिश करती हूँ। 9th क्लास में एक न्यू बॉय का एडमिशन होता है और उसके बारे में ये फेमस भी होता है कि वो इतना लायक है कि वो पुराने टॉपर्स को भी पीछे छोड़ देगा। एग्ज़ाम्स होते हैं और जब रिज़ल्ट आता है तो ऐसे ही होता है, न्यू स्टूडेंट टॉप कर लेता है और जो ओल्ड टॉपर था वो सेकंड आता है। फिर क्या होता है, फिर ओल्ड जो स्टूडेंट होता है, जो टॉपर होता है, वो जेलसिंग फील करता है और मज़ीद मेहनत करना शुरू कर देता है, खेल कूद को भी ख़त्म कर देता है और स्टडी में
بس لگ جاتا ہے. پھر جب دوبارہ 10th کے ایگزامز ہوتے ہیں تو اولڈ ٹاپر ہی فرسٹ آتا ہے اور جو نیو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ سیکنڈ آتا ہے. پھر وہی پرانا اسٹوڈنٹ نیو اسٹوڈنٹ کے پاس جاتا ہے, اسے کہتا ہے کہ دیکھا اس دفعہ کس نے ٹاپ کیا ہے. نیو اسٹوڈنٹ لا علمی کا اظہار کرتا ہے تو اولڈ اسٹوڈنٹ حیران ہو جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ تم نہیں جانتے کہ اس بار کس نے ٹاپ کیا ہے. اس کے رپلائی میں نیو اسٹوڈنٹ اسے کہتا ہے میں یہاں مقابلے کے لیے نہیں آیا, میں تو صرف اپنی تعلیم حاصل کرنے آیا ہوں تاکہ تعلیم حاصل کر کے کل کو کامیاب انسان بن سکوں. جی ہاں, تو دوستوں میرا پوائنٹ بھی یہی تھا, لوگوں کو پیچھے چھوڑتے جائیں لیکن ان سے مقابلہ نہ کریں. اس مثال میں بہت بڑا لیسن ہے. جب آپ اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو آپ ان کی بنائی ہوئی گندی گیم سے باہر نکل آتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, جو لوگ آپ کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں ان کی امیدوں پر پانی پھر جاتا ہے کیونکہ آپ کے نزدیک ان کا اور آپ کا تو کوئی موازنہ نہیں بنتا. میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دینے جا رہی ہوں. لوگوں کو پیچھے چھوڑتے جائیں لیکن ان سے مقابلہ نہ کریں. جب آپ کسی غریب سے ملتے ہو تو بڑے ہی کانفیڈنس سے ملتے ہو کہ ہم تو اس سے بہتر ہیں, اور جیسے ہی اپنے سے امیر کو ملتے ہو تو آپ کا کانفیڈنس لوز ہو جاتا ہے. اسی طرح جب آپ کسی کم خوبصورت سے ملتے ہو تو بہت کانفیڈنس فیل کرتے ہو, اور جیسے ہی اپنے سے حسین لوگوں سے ملتے ہو تو کانفیڈنس لوز کر دیتے ہو. تو پھر خود سوچے نا کہ لوگوں سے اپنا موازنہ کیوں کرنا. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی سے مقابلہ کرنے کے بجائے, کسی سے موازنہ کرنے کے بجائے اپنے آپ سے ہی موازنہ کریں, یعنی اپنے پاسٹ کے ساتھ مقابلہ کریں. دیکھیں کہ ایک سال پہلے جیسے ہم تھے ابھی بھی ویسے ہی ہیں کیا, کہ کوئی چینجنگ آئی ہے. اپنے فیوچر کو پاسٹ سے بہتر بنائیں. اب باری آتی ہے نمبر 4 کی. اس بات کی فکر کرنا چھوڑ دیں کہ لوگ کیا سوچیں گے. ایک دفعہ مجھے میرے ٹیچر نے کہا تھا وہ لوگ جنہیں ہم کبھی اپنے گھر میں نہیں بلائیں گے انہیں ہم اپنے دماغ میں کیوں بلا لیتے ہیں. یہ بات سننے میں تو بہت سادہ لگتی ہے بٹ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, اس وجہ سے اس پر عمل کرنا بہت مشکل ہے. جب ہم سوشل میڈیا پر کسی کی تصویر دیکھتے ہیں تو ایک طرح سے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں, اور جب اپنی پوسٹ کرنے لگتے ہیں تو 1000 بار سوچتے ہیں کہ یہ لوگوں کو کیسی لگے گی, لوگ ہمارے بارے میں کیا کہیں گے. تو میں آپ کو سمجھاتی ہوں اپنے آپ کو لوگوں کی نظر سے دیکھنا چھوڑ دیں اور لوگوں کی سوچ سے جج کرنا چھوڑ دیں. یہ چیز سب سے بڑی غلامی ہے. اپنی خوشیوں کا دار و مدار لوگوں کی سوچ پر مت رکھیں, خود بھی خوش رہیں دوسروں کو بھی خوش رکھیں. یہ فکریں چھوڑ دیں کہ لوگ کیا سوچیں گے. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں, اگر آپ فرشتہ سیرت بھی ہو جائیں تو لوگوں کے پاس اپنا دماغ ہے, ان کو آزادی ہے, وہ جو مرضی سوچے. ہم کسی کی سوچ کو باؤنڈ نہیں کر سکتے. اب چلتی ہوں نمبر 5 کی طرف. اس بات کو آپ نے بہت اچھی طرح سے آبزرو کرنا ہے, اڈاپٹ کر لینا ہے بات کو. پوائنٹ کیا ہے, اپنے اور اگلے بندے کے درمیان مشترک باتیں ڈھونڈیں. جیسے کہ فرض کریں آپ کو کوئی بندہ اچھا لگتا ہے اور آپ اسے ملتے رہنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں اس کے اور اپنے درمیان ایک جیسی خوبیاں ڈھونڈیں اور پھر انہی پہ زیادہ بات کیا کریں. اس سے آٹومیٹکلی اگلے بندے کو آپ میں اپنی جھلک نظر آئے گی اور وہ بندہ آپ کو زیادہ پسند کرے گا, آپ کو زیادہ اہمیت دے گا. ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اس بندے کے ساتھ تعلق بنائے جس کے انٹرسٹ اور باتیں آپ کے انٹرسٹ اور باتوں سے میچ کرتے ہوں. اپنے جیسے لوگوں سے ملنا آپ کے مزاج کو مزید خوشگوار بناتا ہے. آپ غور کریں جو لوگ آپ سے میچ نہیں ہیں ان سے مل کر آپ کو تھکن فیل ہوتی ہے اور ان کو مل کر آپ کو بالکل بھی خوشی نہیں ہوتی. نمبر 6 پہ چلتی ہوں. سب سے ضروری پوائنٹ ہے اپنی باڈی لینگویج کو بہتر بنائیں. اگر آپ دوسروں لوگوں سے عزت اور توجہ چاہتے ہیں تو اپنی باڈی لینگویج کو بہتر بنائیں. اگر کوئی دوسرا سب سے پہلے آپ میں کچھ دیکھتا ہے, محسوس کرتا ہے تو وہ آپ کی باڈی لینگویج ہے. باڈی لینگویج کیا ہے؟ باڈی لینگویج آپ کا انداز ہے, آپ کے اٹھنے بیٹھنے کا سٹائل ہے, آپ کی ڈریسنگ سینس ہے, آپ کا بیہیو کرنے کا انداز ہے, آپ کا وے آف ٹاکنگ ہے. اس کی مثال ایسی ہے, 2 پیکیجز ہیں. ایک پیکیج باہر سے بہت خوبصورت ہے تو ہی اس کو آپ اندر سے دیکھنا چاہیں گے. دوسری طرف
پیکج باہر سے ہی خوبصورت نہیں ہے، باہر سے آپ کو اٹریکٹ نہیں کر رہا، تو آپ اس کو کبھی بھی اندر سے نہیں دیکھنا چاہیں گے۔ اسی لیے اپنی باڈی لینگویج کو بہتر بنائیں۔ تو یہ تھا میرا پوائنٹ آف ویو۔ اپنا پوائنٹ آف ویو نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں مجھے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اب دیں مجھے اجازت۔ اوکے، اللہ حافظ۔